أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दीदार के तलबगार के लिए तोहफा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला रूहि मुहम्मदिन फिल अर्वाहि वअला जसदिही في الأجساد وعلى قبره في القبور. نبی اکرم نور مجسم شافیع امم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان شفاعت نشان ہے، جو شخص یہ درود پاک پڑھے اس کو خواب میں میری زیارت ہوگی، اور جس نے خواب میں مجھے دیکھا وہ مجھے قیامت کے دن بھی دیکھ لے گا، اور جو مجھے قیامت کے دن دیکھ لے گا میں اس کی شفاعت کروں گا، اور میں جس کی شفاعت کروں گا وہ حوض کوثر سے پانی پیے گا، اور اس کے جسم کو اللہ عز و جل دوزخ پر حرام کر دے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔